السلام علیکم گائز. گائز آج ہم گنے کھانے جا رہے ہیں, شوگر کین کھانے کے لیے جا رہے ہیں ہم. اچھا اچھا موسم کو انجوائے کرنے, اور یہ میری کیبنٹ میرے ساتھ ہے شاندار موسم میں گنے کے دشمن. ہمارے ساتھ بنے رہیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور آئیے آپ کو آج ہم گنے کھلاتے ہیں. مسئلہ نہیں جانا چاہیے. دلی شوپی سے لگنا دیکھ ہاں
أنا أقول لك يا كالغار بات تميزا يلا كاميرا مان فوكس کرو ابو جی آ رہے ہیں کمال کیپٹر مال آ رہے ہیں ادھر دیکھو Mmm.